اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, دیسی ہیلتھ ٹی وی میں تمام دیکھنے اور سننے والوں کو خوش آمدید. دوستو, کیا آپ کے بال کرلی ہیں, آپ سیدھے کر کے تھک گئی ہیں, تو یہ ویڈیو لازمی دیکھیے گا. آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتائیں گے کہ آپ بالوں کو نیچرلی کیسے سیدھا کر سکتے ہیں بغیر کسی کیمیکل کریم یوز کیے. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں, مرد ہو یا عورتیں ہو, یہ جو کیمیکلز والی کریم ہے یہ اپنے بالوں میں لگا کر اپنے بالوں کو سیدھا کرنے کی کوشش کرتی ہیں, لیکن چند منتھ بعد, چند دنوں بعد ان کے بال ویسے کے ویسے ہی ہو جاتے ہیں. رزلٹ زیرو ہوتا ہے, کوئی خاصا رزلٹ نہیں ملتا. یہ ہونا کہ آپ کے بالوں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سیدھا کر دے تو پھر بھی بات بنتی ہے, لیکن یہ آپ کے بالوں کو سیدھا نہ کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کے بالوں کو, بالوں کی گروتھ روک دیتا ہے. یہ کریم جو ہوتی ہے, یہ کیمیکلز والی کریم, یہ آپ کے بالوں کی جڑوں میں جا کر بیٹھ جاتی ہیں دوستوں, اور آپ کی بالوں کی گروتھ کو روک دیتی ہیں تاکہ آپ کے بال گرو نہ کریں اور آپ کے بال جو پہلے ہیں وہ سیدھے کے سیدھے ہی رہیں. اور ہوتا یہ ہے کہ چند منتھ بعد آپ جب ریگولر نہانا شروع کرتے ہیں تو اس طرح سے وہ کریم جو ہوتی ہے وہ جڑوں سے نکلنا شروع ہو جاتی ہے. جب کریم جڑوں سے نکلنا شروع ہو جاتی ہے تو پھر آپ کے بال جو ہے وہ ویسے کے ویسے ہی ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ سائنس ہوتی ہے چھوٹی چھوٹی, ان چھوٹی چھوٹی جو ٹپس ہوتی ہیں ان کو سمجھا کریں کہ آپ کے ساتھ, آپ کے بالوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ جو سائنسدان ہوتے ہیں نا دوستو, جو یہ جو بڑی بڑی کمپنی کے مالک ہوتے ہیں, جو آپ نے سنا ہوگا لوریل کیئر, جو جو بالوں کے بارے میں یا فیس کے بارے میں جو جو کریمیں بناتے ہیں, یہ صرف انسانی ذہن کے ساتھ کھیلتے ہیں. ٹھیک ہے, انسانی ذہن کو جکڑ لیتے ہیں, اپنے ساتھ اٹیچ کر لیتے ہیں. انسان کہتا ہے یار اس کریم کو مجھے اثر ہوا تھا, اب میں یہی یوز کروں گا. تو یہ نہ یوز کیا کریں, یہ جو نیچرلی ہوتے ہیں ہیئر ان کو نیچرلی ہی رہنے دیا کریں. ٹھیک ہے, اگر آپ سیدھا بھی کرنا چاہتے ہیں تو یہ کریم آج استعمال کریں جو میں آج آپ کو بتانے والا ہوں, بے حد فائدہ ہوگا. دوستو آئیے چلتے ہیں, شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے جو چیز اس نسخے میں ایڈ ہوتی ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں, بالکل ایز اٹ از بال اگر آپ کے ہیں اس طرح سے تو انشاءاللہ اس طرح سے کی شیپ میں آ جائیں گے. تو سب سے پہلے جو چیز ہے وہ ہے دوستو ملک. ٹھیک ہے, ایک گلاس ملک آپ نے لینا ہے پورا بھرا ہوا. یاد رکھیے گا را ملک ہو, کڑا ہوا دودھ نہ ہو, ٹھیک ہے, بغیر کڑا ہو دودھ ہو. ٹھیک ہے, ایک گلاس پورا لے لیا. اب اس میں آپ نے تقریباً سے تقریباً آدھے سے نیچا کپ جو ہے وہ آپ نے پانی کا لینا ہے, آدھے سے تھوڑا سا نیچا ہو. ٹھیک ہے, کپ پانی کا لے کر اس میں ڈال دیں اور اچھی طرح سے آپس میں اس کو مکس کریں. ٹھیک ہے, مکس کر لینے کے بعد آپ کیا کریں دوستو, اس کو اچھی طرح سے جو ہے وہ ڈال لیجیے اسپرے باٹل میں, جو اسپرے باٹل ہے. ٹھیک ہے, اس میں آپ ڈالیں, اسپرے باٹلز آپ کو کہیں سے بھی مل جائیں گی, یہ لے لیا کریں. اس کا بہت فائدہ ہوتا ہے, اگر ویسے ہی آپ کوئی چیز اپنے بالوں میں لگاتی ہیں اپنے انگلیوں کی مدد سے, فنگر کی مدد سے, وہ ٹوٹلی جو ہے وہ آپ کے بالوں میں لگتی ہے, آپ کے بالوں کی جڑوں میں نہیں لگتی, یعنی اسکل میں نہیں لگ سکتی. تو یہ اسپرے کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ یہ آپ اسپرے کرتے ہیں تو ڈائریکٹ آپ کی اسکل پہ جا کے لگتا ہے پانی یا جو لکوڈ بھی ہو. تو یہ اس میں آپ نے ڈال لینا ہے اور اچھی طرح سے اس کو مکس کر کے 24 آورس کے لیے آپ جو روم کا نارمل ٹیمپریچر ہوتا ہے اس پر رکھ دیجیے. جب 24 آورس کے بعد آپ نارمل ٹیمپریچر سے اس کو اٹھائیں گے تو اس کو دوبارہ اسی طرح سے مکس کریں اور اپنے بالوں میں اس کو لگا کر مساج کریں. ٹھیک ہے دوستو, ملک میں بہت زیادہ پروٹین پایا جاتا ہے, بہت زیادہ کیلشیم پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے, جو کہ آپ کے بالوں کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے. اور یہ جو کریم جو میں نے آپ کو بتایا لیکوڈ, یہ آپ کو پہلے کبھی کسی نے نہیں بتایا ہوگا, انشاءاللہ بہت زبردست چیز ہے یہ. اور اس کو اپنے بالوں میں آپ لگائیے, اسپرے کر کے اچھی طرح سے اسکل میں مساج کریں. ٹھیک ہے, بالوں میں بھی لگائیں تاکہ آپ کے بال جو ہیں وہ سیدھے ہو جائیں. ٹھیک ہے, اب جو چمٹیاں ہوتے ہیں, جو چمٹے بالوں پکڑ بال پکڑنے والے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, ان سے بالوں کو آپ پکڑ کے بالکل وقفے وقفے پر آپ لگا لیجیے. اگر آپ کے بالوں کی لینتھ پڑی ہے تو وقفے وقفے پر لگا لیجیے, انشاءاللہ آپ کے بال ایک دن میں آپ کو پتہ لگ جائیں گے کہ کتنے اسٹریٹ ہو رہے ہیں کتنے نہیں, انشاءاللہ بہت بہت زیادہ آفٹر بیفور آپ فرق محسوس کریں گے. تو اس کو لگائیے اور یاد رکھیے گا, لگا کر اس کے بعد آپ نے شیمپو بھی کرنا ہے اور کنڈیشنر بھی کرنا ہے. کسی اچھی کمپنی کا کریے گا, کسی اچھی کمپنی کا, تاکہ کوئی نقصان نہ ہو. تو دوستو یہ ہے میری آج کی ویڈیو, میں امید کروں گا کہ انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی اور ساتھ ہی ساتھ میرے چینل دیسی ہیلتھ ٹی وی کو بھی سبسکرائب کریے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اور ہاں دوستو, میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں. میں ایک میرے دوست ہی ہیں, قریبی دوست تو نہیں ہے مگر
यूट्यूब से मेरा उनके साथ रब्ता हुआ था, तो उन्होंने मुझे पेमेंट किया है कि अकीम साहब ये जो मेरा एक चैनल है उसको आप जो है वो वहाँ पर अपने व्यूवर्स को बता दें। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा चैनल है, मैं आपको बताता हूँ कि वो कौन सा चैनल। दोस्तों ये उनका भाई का चैनल है, उन्होंने मुझे पेमेंट की थी इसकी कि इसको अपनी वीडियोस में भी बता दें काइंडली और इसको अपने लिंक में भी दे दीजिए, वीडियोस के लिंक में भी। तो चैनल का नाम है जोक्स टीवी। तो ये एक फनी इन्होंने बनाया है जो डर्टी पंजाबी या उर्दू जोक्स होते हैं उसके हवाले से, ठीक है। तो मेहनत कर रहे हैं ये भाई भी और इन मेहनत को जो है वो आप लोगों ने रायदान नहीं करना, ये आप लोगों के लिए बनाए जा रहे हैं और बहुत अच्छा एक चैनल है, एंटरटेनमेंट के हवाले से, कॉमेडी के हवाले से बहुत अच्छा चैनल है। आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हर लेटेस्ट अपडेट लेते रहिए, बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि आपकी तमाम इनकी तमाम जो लेटेस्ट वीडियो आएंगी वो आप तक पहुँच जाएँ, ठीक हो गया। तो दोस्तों ये है मेरी आज की वीडियो, मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह आपको पसंद आई होगी, साथ ही साथ देसी एल टीवी चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। क्रिएटेड विद फ्री वर्जन फॉर नॉन कमर्शियल यूज। हर खता पे शर्मसार हूँ मैं, ए खुदाया गुनहगार हूँ मैं, जान कर भूल कर जो किया है।